پر تو لوگوں نے ڈیمانڈ کی یار کہ تم لوگ چھوڑتے نہیں ہو کام کے لیے یار کیا کرے گاڑی میں بٹھا دے اس کو جی جی ابھی ایسے کرنا پڑے گا ہاں ہاں ابھی اندر جائے ہاں ہاں پھر کیا ہے ہم عمل پر بیٹھے گا اندر جائے گا اس کا بھی تھوڑا سا طبیعت خراب ہو جی جی ادھر آؤ ادھر آؤ بالکل یہ تو میں کہہ رہا ہوں یار ڈر رہا ہے یار چھوڑ یار کتنے لوگوں نے کہا کہ بھائی آپ لوگ کام کرنے نہیں دے رہے ہیں یار ذرا یہ دیکھو گائز آپ لوگ تھوڑا سا ڈرو نہیں بھائی ڈرو نہیں اللہ مالک کافی خوف زیادہ تھا کافی خوف تھا مجھے خود اللہ اکبر ہاں محسوس ہو رہا ہے کہ 50 سال بہت بہت یار وہ اس وقت کہہ رہا ہے کہ ایسا لگ رہا ہے پتہ نہیں کتنے سالوں سے یہ جگہ مندم ہے کتنے سالوں سے بند ہے یہ جگہ ایسا لگ رہا ہے اس کو پکڑو بہتر کرو بھائی کچھ نہیں ہوگا اللہ مالک ہے اللہ مالک ہے بھائی اللہ مالک ہے کیمرے کو دیکھ اپنا کیمرے فوکس کرو بھائی وہ جگہ پہ لوگوں کو دکھاؤ یہ تقریبا ادھر کم سے کم 60 گھر خالی ہے کم سے کم میرے جو اندازہ ہے میں کہتا ہوں 60 گھر خالی ہے صرف یہ شیرتن نامی کی وجہ سے برونی یار اس بار نہیں جانا ادھر لگا ادھر یہ چیز نہ کرتا یہ لوکیشن خالی نہیں ہوتا یہ فل ڈار کے آج یہ تباہ برباد کی وجہ سے گئی پورا گاؤں تو اللہ پر یہ کس سے اس کا آواز آئی رکھا رہا بھائی ریکارڈ ہو یا نہیں ریم ریم اللہ اکبر یہ کون ہے اللہ وہی وہی ریم وہی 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 ریکارڈ کر ریکارڈ کر یہاں پہ پھر سے میں نظر یہی چیز آ گیا اللہ اکبر یہ کس سے اس کا آواز آئی ریکارڈ ہو بھائی ریکارڈ ہو یا نہیں ریم ریم اللہ اکبر یہ کون ہے کیا کر رہا ہے ادھر جا رہا ہے یہ وہی فقیر تو نہیں ہے اے اللہ کی مخلوق رکو بات کرو ہم سے بات کرو اے اللہ کی مخلوق ہم سے بات کرو یار جیسے کرن دے دیا دیوار نے دیوار کرن دے رہے ہیں پہ اتنا ہانٹیڈ ہے خوف اس لوکیشن پہ آوازیں آ رہا ہے کافی خوف خوف کافی ادھر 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 رحیم اس طرف اس طرف ادھر کیا ادھر بار بار یہ چیز نظر آ رہا ہے یار ادھر نکلو ادھر سے نکلو نہیں ایک دفعہ نکلو نہیں بھاگ نہیں رہا یار ادھر آؤ اس طرف بھاگ نہیں رہا ادھر ریکارڈ کرو اس کو ریکارڈ کرو ادھر ادھر بھاگ نہیں رہا ہوں یار یوسف یوسف جلدی آؤ جلدی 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 اس طرف گیا سب روم سے اندر گیا یار یہ ادھر ادھر اللہ اکبر لوگ کہتے ہیں بھائی آپ لوگ بھاگتے ہو ابھی ان چیزوں کے پیچھے نہیں بھاگے تو کہاں بھاگیں گے استغفر ادھر آیا تھا یار کتنے سالوں یار یہ کیسی یار یہ کیسی بات ہے ادھر سے ادھر کیسے آ گیا ہاں اللہ اکبر رحیم ادھر سے ادھر تک کیسے آ گیا یار یہ ایک دم سے اللہ اکبر چلو اللہ اکبر دیکھنا ادھر ادھر یوسف خیال سے اللہ بھر کیا ہوا میں بار بار ابھی نظر یہی چیز آ رہا ہے بار بار نظر آ رہا ہے یار میں کیا ہو رہا ہے رہی محسوس کر رہا ہوں ریکارڈ ریکارڈنگ صحیح رکھو ریکارڈنگ صحیح رکھو صحیح رکھو ریکارڈ کرو ریکارڈ کرو ایک ایک چیز ادھر ہمیں خوف ہے ادھر میں نے خود دیکھا تھا اس کو آتے ہوئے یہ کیا ہو رہا ہے یار یہ دو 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 نہیں ہے یہ ایک ہی ہے وہی سیم ہے وہی سیم یہی بات ہے میں نے بولا بار بار نظر ایک سیم چیز نظر آ رہا ہے بار بار چیک نہیں کیا بسم اللہ سیم یہ ایک چیز یار پھر سے آواز نہیں ہے جانے کا آواز آ رہا ہے سفید شیڈو نہ مچی ہے اللہ خیر سیم ہی سیم یار ادھر کیا ہے ادھر ادھر پاؤ رکھو اندر جاتا ہے پاؤ پاؤ اندر جاتا ہے ٹینشن نہ یار زمین نہیں آپ یار یہ کیسے چھوڑ چھوڑ ایسا نہ صاف وغیرہ ہو ادھر آگے جاؤ آگے جاؤ ایسے لگ فور کو اندر جا رہے ہیں شاید کیونکہ یہاں پہ کوئی ایسا چیز ہوگا تو اس ٹائم سنا ہم تو خوف میں جس ٹائم آ جاؤ یوسف آ جاؤ
يقين جانے یہاں پہ جب یا اللہ خیر یہ کیا چیز ہے